قائم مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز اور ان کے صاحبزادے سیف الرحمان کی بیٹی کا رشتہ طے ہو گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق جنید صفدر اور عائشہ سیف کا نکاح 22 اگست کو لندن میں ہوگا۔ مریم نواز کا نام ای سی ایل میں شامل ہے، اس لیے وہ تقریب میں شرکت نہیں کریں گے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف دونوں کے نکاح کے انتظامات کی نگرانی کر رہے ہیں۔